بولیے گا کر کے سبحان اللہ کہ اس قدر پیار لٹاتے ہیں میرے خواجہ پیاز. رات قسم خدا کی میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کتنے لوگوں کو سرکار خرید روا سے محبت ہے. کہ اس قدر پیار لٹاتے ہیں میرے خواجہ پیاز, اس قدر پیار لٹاتے ہیں میرے خواجہ پیاز, اس قدر پیار لٹاتے ہیں میرے خواجہ پیار, اس قدر پیارے اس قدر پیارے لٹاتے ہیں میرے خواجہ پیار, سب کو دیوانا ارے مجھ کو دیوانا, سب کو دیوانا بناتے ہیں میرے خواجہ پیار, سب کو دیوانہ بناتے ہیں میرے خواجہ پیار, سب کو دیوانہ بناتے ہیں میرے خواجہ پیار, ایک ہی پل میں مجھے پال سجا دو گھر کو, ایک ہی پل میں مجھے پال سجا دو گھر کو, ایک ہی پل میں سبحان اللہ نہیں کہیں گے نا تو قسم خدا کی میں اسٹیج سے کود کے اپنی جان دے دوں گا. بولیے بابا سے سبحان اللہ, ایک ہی پل میں اپنے قدموں میں اپنے قدموں میں گراتے ہیں میرے اور حضرات. لوگوں کا عقیدہ ہے کہ بھارت کو مودی چلاتا ہے, یوگی چلاتا ہے. ہمارا کل بھی عقیدہ تھا اور آج بھی عقیدہ یہی ہے, کل بھی ہندوستان کو میرے خواجہ چلاتے تھے اور قیامت تک چلاتے رہیں گے. بولیے محبت سے سبحان اللہ, کہ ہند میں ان کی طرح کوئی شہنشاہ نہیں, ہند میں ان کی طرح کوئی شہنشاہ نہیں, ہند میں ان کی طرح کوئی شہنشاہ نہیں, ہند میں ان کی طرح کوئی شہنشاہ نہیں. حضرات اگر آپ کا عقیدہ ہے تو بولیے باتوں سے سبحان اللہ, کہ ہند میں ان کی تنہا بھارت کو تنہا بھارت کو چلاتے ہیں میرے خواجہ, بھارت کو چلاتے ہیں میرے خواجہ پیار, تنہا بھارت کو چلاتے ہیں میرے خواجہ پیار, تنہا بھارت کو چلاتے ہیں میرے خواجہ پیار, باوضو ہو کے انہیں یاد جو دل سے کرے, باوضو ہو کے باوضو ہو کے انہیں یاد جو دل سے کر لے, ارے اس کے خوابوں کو اس کے خوابوں کو اس کے خوابوں کو جگاتے ہیں میرے خواجہ پیار, اس کے خوابوں. بولیے محبت سے سبحان اللہ, علی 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 علی.